ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا, اور اس ویڈیو میں کمنٹ کر کے ہمیں لازمی طور پر بتائیے گا کہ آنے والے وقت میں آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا پسند کرتے ہیں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجیے, ساتھ بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اس چینل پر. رات کب دی کالی میں سنیا اتھے آنے آنا جد موٹے کم نکالی میں سنیا اتھے آنے آنا جد موٹے کمے نکالی اتے لمیاں جنا دیا چھاواں ہر شے بازاروں مل جاندی پر نہیں او مل دیا ماں ہے شے بازاروں مل جاندی پر نہیں او مل دیا ماں کہ چنگی ملدی سجنا کولو کولو چنگی ملدی سجنا کولو ہو جاندی سواری او یار یاراں دا گلا نہیں کہندے اصل پری تجنا دی یار یاراں دا گلا نہیں کہندے اصل پری تجنا دی.